आप सभी का स्वागत है चौक एंड डस्टर एकेडमी के एक बार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आपको मालूम है कि 6 जून 2024 को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एमए उर्दू का जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था। तो उसी के जो है वो आज हम लोग पेपर को सॉल्व करेंगे। लेकिन उससे पहले दो तीन बातों का जो है वो आप लोग ख़ास तौर से ख्याल रखें कि जो बच्चे आने वाले एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या जो बच्चे एग्ज़ाम को दे चुके हैं, वो ज़रूर से ज़रूर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की जो एग्ज़ाम कंट्रोलर की वेबसाइट है उस पर जो है वो आप लोग ज़रूर ईमेल करें कि सर ये जो पेपर है ये टाइपिंग वाला भेजिए, क्योंकि हाथ वाली जो तहरीर होती है उससे बच्चों को दिक्कत आती है और उससे जो है वो बच्चों के सारे का क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट भी है, दरख्वास्त भी है कि जब पूरी दुनिया में डिजिटल का जो है वो एक लहर है वो चल रही है, सारी चीज़ें जो है वो डिजिटल हैं, तो ये वाले जो पेपर हैं एमए उर्दू का उसे जो है वो आप टाइप क्यों नहीं करा सकते। आप देखेंगे कि और जितने भी एग्ज़ाम होते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के या दीगर यूनिवर्सिटीज़ के, उनके भी जो है वो पेपर टाइपिंग होके आते हैं। उससे क्या होता है, थोड़ी सी आसानी हो जाती है और बच्चों को जो है वो ज़बान समझ में आ जाती है। तो ये जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं या ये जो तहरीर इस्तेमाल करते हैं, इससे जो है वो बच्चों के कम से कम दो या तीन क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाते हैं, क्योंकि उनका जो है मतलब उन्हें समझ में नहीं आता है। तो उसी सीरीज़ में हम लोग आज आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग ज़रूर से ज़रूर ईमेल जो है वो कर दीजिएगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम कंट्रोलर पर। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज का जो हमारा सवाल है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एमए उर्दू के हवाले से हम लोग बात करेंगे। तो इसका पहला सवाल है आपके मोबाइल की या लैपटॉप की स्क्रीन पर, झेल की कौन सी तरतीब दुरुस्त है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि तशबीब, गुरेज, मदा और दुआ। ये किसकी इज्जाए तरकीबी हैं, ये कसीदे के इज्जाए तरकीबी हैं। इसके बाद खारजियत का ताल्लुक़ किस दबिस्तान शायरी से है। तो आंसर हो जाएगा खारजियत का ताल्लुक़ दबिस्तान लखनऊ से है। अगर दाखिलियत आता तो आंसर हो जाता दबिस्तान दहली। इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन नंबर 3। कूं, सूं, सीती, हूर जैसी अल्फाज किस इलाके की ज़बान में इस्तेमाल होते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी कि दक्कन में। अगला सवाल, किस अफसाना निगार के यहाँ हिंदुस्तानी असातिर का इस्तेमाल मिलता है। क्वेश्चन नंबर 4 है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, किशन चंद्र। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आब हयात में मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी को कितने इदवार में तकसीम किया है। तो आंसर हो जाएगा 4, यानी कि डी। और इसमें जो है वो 29 शोरा का जिक्र किया गया है आब हयात में, जो 5 इदवार में तकसीम है। इसके बाद अगला सवाल है, मंदरजा झेल शेर इकबाल के किसकी ज़बान से अदा कराए हैं। ठीक है, तो बताना है इसमें, मैं खटकता हूँ दिल हज़ारदा में कांटे की तरह, तू फ़कत अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 6 का ऑप्शन ए, यानी कि इबलीस की ज़बान से। अगला सवाल, महाकात की इस्तिलाह किस उर्दू नक्काद ने इस्तेमाल की है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी कि अल्लामा शिबली नुमानी। महाकात और तख़य्युल जो है वो दो अल्लामा शिबली नुमानी ने बयान किए हैं। अगला सवाल है, खुदा की बस्ती का ताल्लुक़ किस सिन्फ और किस मुसन्निफ़ से है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि नावल है और ये खुदा शौकत सिद्दीकी का नावल है, खुदा की बस्ती। अगला सवाल है, गालिब के किस मिसरे गर्दी से रंगे चमन है माह विसाल एंड लिब, ये किस मुसन्निफ़ ने अपनी किताब का उन्वान अख्ज़ किया है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कुर्रतुल ऐन हैदर ने, ये नावल का उनका नाम है गर्दी से रंगे चमन। अगला सवाल है, फ़िरोज़ शाह का जाने आलम को तख्त देना किस दास्तान के ज़ेली इनवान में है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फसाने अजाइब। अगला सवाल, अफसाना दो हाथ की बूढ़ी महारानी के बेटे का क्या नाम है। क्वेश्चन नंबर 11 है और इसमें जो है वो आप लोग क्या कर सकते हैं, इसमें जो है वो इसे डाउट में रख सकते हैं, जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तब इस बारे में जो है वो बताया जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 12, हज़रत मुस्लिम बिन अकील के साहबजादों के कातिल का क्या नाम था। तो आंसर हो जाएगा हारिस, ऑप्शन डी। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13, फसाने अजाइब का वज़ीर ज़ादा मंदरजा झेल शक्लों में किस शक्ल में था। तो आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, बकरी का बच्चा। हालांकि वो पहले बंदर बनता है, लेकिन बाद में जब उसे मेहर निगार जो है वज़ीर ज़ादे के पास लेके जाती है या दरबार में लेके जाती है, जब जो है वो बकरी की शक्ल में होता है।
کیونکہ آپ کو پتہ ہے ماہ طلعت انجمن آرا، ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہے وہ مہر نگار جو ہے وہ اہم کردار میں ہے۔ اگلا سوال ہے، ہستی اپنے حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے، اس میں تشبیہ بتانی ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ، حباب کی سی ہے۔ اگلا سوال، ادب اور انقلاب کے مصنف کا کیا نام ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، اختر حسین رائے پوری۔ اگلا سوال، شعر العجم کا موضوع کیا ہے؟ شعر العجم جو ہے ویسے تو یہ اردو کی تاریخ ہے، اردو کی تنقید ہے، لیکن اس کی جو زبان ہے وہ فارسی میں لکھی گئی ہے، تو اس کا جو آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ، اردو تاریخ و تنقید کے، جو 4 جلدوں پر مشتمل ہے۔ اگلا سوال، پشاجی پراکرت کا تعلق کس علاقے سے تھا؟ تو کوشچن نمبر 17 ہے، اس کا آنسر ہو جائے گا سی، کشمیر اور پنجاب سے۔ اگلا سوال ہے، کس شاعر کو لسان العصر کا خطاب حاصل ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، بی، اکبر الہ آبادی۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 19، مرزا محمد رفیع سودا ان میں سے کس کے شاگرد تھے؟ تو آنسر ہو جائے گا شاہ حاتم، اور شاہ حاتم نے ہی سودا کی وفات پر کہا تھا ہمارا پہلوان سخن مر گیا۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 20، درج ذیل میں سے کون سی داستان مکفّہ و مسجع عبارت میں لکھی گئی ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن سی، فسانہ عجائب۔ اگلا سوال ہے کوشچن نمبر 21، اس میں بتانا ہے کہ یہ مندرجہ ذیل عبارت جو ہے وہ کس مضمون سے جو ہے وہ اخذ کی گئی ہے، کوشچن نمبر 21 کا۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی ہو جائے گا، انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، محمد حسین آزاد کا مضمون ہے۔ اگلا سوال، مثنوی گلزار نسیم میں ہیرو کون ہے؟ کوشچن نمبر 22 ہے، اور اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ، تاج الملوک۔ اگلا سوال، خواب باقی ہے کا تعلق کس صنف نثر سے ہے؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ، یہ خود نوشت ہے، آل احمد سرور کی۔ اگلا سوال، یہ قصیدے سے ہے، ساون میں دیا پھر میں سوال دکھائی کس کا قصیدہ ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یہ شیخ ابراہیم ذوق کا قصیدہ ہے۔ اگلا سوال ہے، کس ناول میں ہزاروں سالوں کی ہندوستانی تاریخ، تہذیب و تمدن اور دیو مالائی عناصر کا عکس ملتا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، قرۃ العین حیدر کا ہے آگ کا دریا، جس میں تقریباً 5000 سالوں کی جو ہے وہ تاریخ بیان کی گئی ہے۔ اگلا سوال ہے، اشعار ذیل کس مثنوی سے لیے گئے ہیں؟ کوشچن نمبر 26 ہے، تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یہ سحر البیان سے لیے گئے ہیں۔ اگلا سوال، ڈاکٹر موٹو کس ناول نگار کا کردار ہے؟ کوشچن نمبر 27 ہے، اور اس کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی، خدا کی بستی، جس کا اصل نام ہے نام خیرات خان جو ہے وہ اس کا اصل نام ہوتا ہے، جس کو ڈاکٹر موٹو کے نام سے جو ہے وہ کردار میں پیش کیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل جملہ کس افسانہ نگار کا ہے؟ کوشچن نمبر 28 ہے، یہ بھی جو ہے وہ آپ لوگ ڈاؤٹ میں رکھے گا، جب آنسر کی آئے گی تو اس کو جو ہے وہ ہم لوگ دیکھیں گے۔ اگلا سوال ہے کوشچن نمبر 29، خانم کے کوٹھے پر امراؤ جان کو پالنے والی خاتون کا نام بتائیے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی، بوا حسینہ۔ اگلا سوال، درج ذیل تشبیہ کس افسانے میں استعمال ہوئی ہے؟ پر کمبخت سیاہ بہت تھی جسے الٹے توے پر کسی نے پراٹھے تل کر چمکاتا ہوا چھوڑ دیا ہو۔ کوشچن نمبر 30 ہے، اور اس کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی کہ 2 ہاتھ درست ہو جائے گا۔ اگلا سوال، تحفظ الفاظ کی اصطلاح کس نقاد نے استعمال کی ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن سی، آپشن اے، الطاف حسین حالی۔ انہوں نے اپنی تصنیف مقدمہ شعر و شاعری میں 3 باتوں پر جو ہے وہ زور دیا ہے، جس میں تخیل، محاکات اور تحفظ الفاظ ہے۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 32، ماجرا صبح شہادت کا بیان کرتا ہوں مرثیے کے اس مصرعے کا تعلق اجزائے ترکیبی میں کس سے ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یہ جنگ سے ہے۔ کوشچن نمبر 33 ہے، مندرجہ ذیل میں سے کون سا شاعر خلیل الرحمن اعظمی کا معاصر ہے؟ تو کوشچن نمبر 33 ہے، تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، ناصر قاسمی کا۔ اگلا سوال، داستان تیاری میں باغ کی کس مثنوی کا یک ذیلی عنوان ہے، یعنی کہ ایک ذیلی عنوان ہے؟ تو کوشچن نمبر 34 کا آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یہ ہے شہر البیان کا۔ اگلا سوال، دوسرے آدمی کا ڈرائنگ روم اور باز گوئی کس مصنف کی کتابوں کے نام ہیں؟ تو آنسر ہو جائیں گے آپشن ڈی،
सुरेंद्र प्रकाश। अगला सवाल है, जदीद नस्र के बानी मुसन्निफीन में मंदरज झैल में से कौन शामिल नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, मरहूम की याद में किस मुसन्निफ़ का मज़ाहिया मज़मून है? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पितरश बुखारी का। और इसमें जो मेन किरदार है वो एक बाइसिकल है जो 40 रुपये में जो है वो ख़रीदी और बेची जाती है। अगला सवाल है, काशी, जमुना, सन्यासी, कमल नैन, चंद्र बदन किस शायर के लफ्ज़ियात हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आतिश लखनवी के। अगला सवाल है, उमराव जान जब फैज़ अली के साथ लखनऊ से फ़रार हुई थी तो उसे रास्ते में एक तवाइफ मिली थी, उसका क्या नाम है? तो हालांकि इसमें जो है वो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रामदाई, जो नवाब सुल्तान मिर्ज़ा की बीवी थी। और उसी की जो मुलाकात है वो लखनऊ में रामदाई से होती है। हालांकि रास्ते में उसकी मुलाकात नसीमन से भी होती है जो एक रंडी होती है, और लखनऊ में जो है वो अमीरन जो है या उमराव जान जो है वो ठहरती है, एक तवायफ़ और होती है खुर्शीद के साथ। तो इस तरीके से ये सवाल में थोड़ा सा डाउट है, लेकिन आंसर हो सकता है आपका सबसे पहले रामदाई। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, इसमें थोड़ी सी मिस प्रिंटिंग है, तो इसमें आपको बताना है किस अफसाने का है और किस किरदार का जो है वो नाम लिया गया है। तो इसलिए इसे जो है वो आप लोग डाउट में रखिएगा। इसके जैसे ही आंसर मिलेंगे आप लोगों को जो है वो कम्युनिटी टैब पे बता दिया जाएगा। अगला सवाल है, मंजुला किस अफसाने का किरदार है? क्वेश्चन नंबर 41 है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, महालक्ष्मी का पुल। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 42, पूस की रात के किरदार मुन्नी की मुमासलत पर प्रेमचंद ने किस नॉवेल का किरदार रखा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, धनिया यानी कि गोदान। अगला सवाल है, मुबालगा का ताल्लुक़ किस इल्म से है? तो इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इल्म मानी, क्योंकि आपको पता है इल्म बदी की दो तसनीफ़ होती हैं या दो इकसाम होते हैं, इल्म माने और इल्म लफ्ज़ी। तो एक लफ्ज़ होती है सनत लफ्ज़ी, एक होती है सनत मानवी। तो इसे हम लोग इल्म मनी में रखते हैं। हालांकि एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग जो है वो देखा जाए तो इल्म बदी भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे इल्म मायनी को हम लोग लफ्ज़ मायने भी समझ सकते हैं। तो इल्म बदी की दो किस्में होती हैं, जिसे हम लोग कहते हैं सनत लफ्ज़ी और सनत मानवी। इल्म बयान की चार होती हैं, वो सबको पता है, तशबिया, इस्तारा, मजाज मुरसिल और किनाया। तो इसलिए ऑप्शन बी या सी में से कोई एक हो सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सी जो है वो ज़्यादा बेहतर है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, आब हयात की पहली इशाअत कब अमल में आई? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1880 में। अगला सवाल, निकातुश्शोरा दर्ज झैल में से किस ज़बान में लिखा हुआ तज़किरा है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये फ़ारसी में लिखा गया है 1751 या 1752 में, जिसमें 103 शोरा का जो है वो ज़िक्र है। इसके अलावा ये बताना है आप लोगों को, शेर की खूबी ये है कि वो सादा हो, जोश से भरा हुआ हो और असलियत पर मबनी हो। हाल ही ने इन बातों को किस मगरबी मुफक्किर के हवाले से लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये लिया है मिल्टन से। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 46, उर्दू ज़बान पंजाब में पैदा हुई, ये किसका नज़रिया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाफिज़ महमूद शिरानी का, जिनकी तसनीफ़ है पंजाब में उर्दू। अगला सवाल है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किसके कसाइद को अनवरी और खाकानी के कसीदों को हम पल्ला करार दिया है? तो आंसर हो जाएगा अपने उस्ताद शेख इब्राहिम ज़ौक़ के कसीदों को। अगला सवाल है, फूल है सहरा में पापरियाँ कतार इंद्र कतार, ओदे ओदे नीले नीले पीले पीले पिरहन है, इस शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? तो क्वेश्चन नंबर 49 है, तो इसमें जो है वो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तजनीस ताम, क्योंकि इसमें एक ही लफ्ज़ है और उसके जो है वो यहाँ पर अलग अलग मायने हैं। हालांकि इसमें देखा जाए तो इसमें सनत तकरार भी है, क्योंकि इसमें आप लोग देखेंगे कि एक ही लफ्ज़ को जो है वो बार बार रिपीट किया गया है, जैसे ओदे ओदे नीले नीले पीले पीले। तो ये सनत इसरार में या सनत तकरार में जो है वो इसको शामिल किया जाता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि तजनीस ताम। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू ये भी है सनद में, इसमें पूछा गया है तजाहिल आरफाना, यानी कि ऐसी बात जो शायर जानते हुए भी क्या बनता है, अनजान बनता है। तो इसमें दोनों ऑप्शन में से कोई एक हो सकता है, तजनीस ताम भी या
تجاہل عارفانہ۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 50، امراؤ جان کو اغوا کرنے والے کردار کا کیا نام ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے دلاور خان، جس میں اس کی مدد کرتا ہے اس کا سالہ پیر بخش، اور بیچنے کے بعد دلاور خان جو ہے پیر بخش کو 50 روپے دے دیتا ہے جو خانم جان سے ملتے ہیں، کیونکہ دلاور خان اور پیر بخش دونوں لکھنؤ میں جا کر امیرن کو خانم جان کے کوٹھے پر بیچ دیتے ہیں 125 روپے میں، جس میں سے 50 روپے پیر بخش کو ملتے ہیں اور باقی کے جو ہے وہ دلاور خان خود رکھ لیتا ہے۔ اگلا سوال ہے، کون سا تنقیدی دبستان فن کی شخصیت کا مطالعے پر اصرار کرتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی نفسیات پر۔ اگلا سوال، حضرت دہلی اردو کا مولد و منشا ہے، یہ کس کا خیال ہے؟ کوشچن نمبر 52 ہے اور اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا مسعود حسین خان کا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، عجائب فرنگ میں کس ملک کی سفر رداد بیان کی گئی ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی امریکہ کی۔ اگلا سوال، غالب کے خطوط میں کس شہر کی تباہی و بربادی کا ذکر ہے؟ تو کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی دہلی میں۔ اگلا سوال، نیچرل شاعری کی بحث کس کتاب میں ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی مقدمہ شعر و شاعری، جو کب لکھی گئی؟ 1893 میں۔ اگلا سوال، جان عالم کس داستان کا کردار ہے؟ کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی فسانہ عجائب۔ اگلا سوال، تنقید کیا ہے کہ مصنف کون ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن بی آل احبت سرور جو ہے اس کے مصنف ہے۔ اگلا سوال، ہلکو کس افسانے کا کردار ہے؟ تو کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ پوس کی رات۔ اگلا سوال، مندرجہ ذیل میں تمثیلی داستان کون سی ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن فرسٹ فسانہ عجائب۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، مقدمہ تاریخ زبان اردو کس نوعیت کی کتاب ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی لسانی تحقیق، لیکن اس کا دوسرا پہلو جو ہے وہ تاریخی تحقیق بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ مسعود حسین خان نے اسی تصنیف میں بتایا ہے کہ ہندوستان میں آریوں کی آمد 1500 قبل مسیح جو ہے وہ مانی جاتی ہے، جو ایک تحریکی پہلو بھی ہے، تو اس لیے آپشن دونوں بھی جائز ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں پوچھا گیا ہے کہ کس نوعیت کی کتاب ہے، تو زیادہ آپشن جو ہے وہ سی کریکٹ ہے۔ اگلا سوال ہے کوشچن نمبر 61، غالب کس عرفی نام سے مشہور ہے، یعنی کہ ان کی عرفیت کیا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گی مرزا نوشہ، اور مرزا نوشہ اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ ان کی جو سسرال ہے وہ دہلی تھی، اور ان کے والد جو تھے ان کا جو عرفیت تھی وہ دولہا تھی، دونوں ہی جو ہے وہ عرفیت یاد رکھ لیجیے گا، مرزا اسد اللہ خان غالب کی نوسہ اور ان کے والد محترم کی دولہا۔ اگلا سوال ہے، یزدانی اور سنیتا سنگھ نے بارہا مجھ سے کہا کہ وہ رفعت ذہنی کی زیادہ پرواہ کرتے ہیں اور ورسٹیک کی کم، تو یہ بتانا ہے کہ یہ جملہ کس افسانے کا ہے، کوشچن نمبر 62 کا، تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے گرم کوٹ، جو راجندر سنگھ بیدی کا افسانہ ہے۔ اگلا سوال، منگو کوچان کس افسانے کا کردار ہے، کس افسانہ نگار کا کردار ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا منٹو، اور یہ نیا قانون کا کردار ہے۔ اگلا سوال، افسانہ دو ہاتھ کے مصنف کا نام بتائیے، تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یہ اسمک چغتائی کا۔ اگلا سوال، بتانا ہے کہ یہ مکالمہ یا یہ اقتباس کس فن پارے سے لیا گیا ہے، تو کوشچن نمبر 65 ہے، اور اس کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن فرسٹ خدا کی بستی سے جو ہے وہ یہ لیا گیا ہے۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 66، سورج کی سنہری کرنیں دریا کی لہروں پر جھلملاتے رہے، پانی کے آہستہ آہستہ بہنے کی خنخناہٹ ابھرتی رہے، بھیگی ہوا کے جھونکے سے ان کے سر کے بال بار بار بکھر کر چہرے پر آ جاتے ہیں، مندرجہ بالا اقتباس کس فن پارے سے لیا گیا ہے، اور یہ کوشچن نمبر 66 ہے، تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہو جائے گا کوشچن نمبر 66 کا آپشن اے خدا کی بستی سے۔ اگلا سوال، نشاط روح کس شاعر کے مجموعے کا نام ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن بی اصغر گونڈوی۔ اگلا سوال ہے، خاتم بھی بدل گیا ہے بدذات کس مثنوی کا مصرع ہے، کوشچن نمبر 68 ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن بی گلزار نسیم۔ اگلا سوال ہے، دست خدا کا قوت بازو حسین ہے کس شاعر کے مرثیے کا مصرع ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن بی
یہ مرزا دبیر کا، یعنی کہ سی ہو جائے گا مرزا دبیر کا۔ اور آخری سوال کوشچن نمبر 17 ہے، مندرجہ ذیل کرداروں میں سے کون خدا کی بستی کا کردار نہیں ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، علی بیگ رضا۔ ٹھیک ہے، سلیمان، نیاز اور نوشاہ یہ تینوں کیا ہیں؟ کردار ہیں خدا کی بستی کے۔ تو اس طرح سے یہ 70 سوال کا سولوشن ہوا۔ ایک دو سوال کے آنسر جو ہے وہ ابھی تک ملے نہیں ہیں، جیسے ہی ملیں گے آپ کو ہم کامنٹ ٹیب پہ بتا دیں گے، یا جب اس کے آفیشیل آنسر کی آئیں گے تو آپ جو ہے وہ اس سے ملا سکتے ہیں۔ پیپر کی بات کریں کہ پیپر کا لیول کیسا تھا، تو پیپر کا لیول تھوڑا سا ٹف بنایا گیا تھا، اور اقتباس سے یعنی کہ متن سے جو ہے وہ زیادہ سوال پوچھے گئے تھے، لیکن جیسا کہ آپ لوگوں کو چوک اینڈ ڈسٹر اکیڈمی نے بتایا تھا کہ اس کا متن پڑھنا بہت ضروری ہے، اور چوک اینڈ ڈسٹر اکیڈمی پر جتنے بچے متن پڑھ کے گئے تھے ان کا جو ہے وہ پیپر کافی اچھا گیا ہے۔ ہم ان سے مل کر بھی آئے تھے، آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا، اور انہوں نے بتایا کہ سر جو کلاس میں پڑھایا گیا تھا موسٹلی اسی میں سے جو ہے وہ آپ کو سوال دیکھنے کو ملے ہیں ہمیں۔ باقی جن بچوں کا پیپر اچھا گیا ہے ان کو ویری ویل، اور جن کو نہیں گیا ہے وہ جو ہے بے فکر رہی ہے، کیونکہ میرٹ جو ہے وہ کم جانے والی ہے، کیونکہ پیپر کا لیول تھوڑا سا ٹف ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات اور بھی ہے، جن بچوں کو سبجیکٹیو پیپر یاد ہوں تو برائے کرم وہ چوک اینڈ ڈسٹر اکیڈمی کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر آپ کو پتہ ہی ہے 9045220432، کیونکہ سبجیکٹیو کا پیپر بھی سولوشن کرانا ضروری ہوتا ہے، اور پیپر جو ہے وہ ملتا نہیں ہے بچوں کو باہر آ کر، تو اسی لیے جن بچوں کے جو بھی کوشچنس یاد ہوں یا تو کومنٹ باکس میں یا پھر ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، اور اس کی جلد ہی میں آپ لوگ اپنا اسکور کارڈ بھی ہم سارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ میں جلد ہی اس پہ ایک ایکسپیکٹڈ کٹ آف کی ویڈیو بھی لے کے حاضر ہو جاؤں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، ملتے ہیں آپ لوگوں سے جلد ہی نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ فار واچنگ دس ویڈیو۔